شمع رسالت ہے، عالم تیرا پروانہ، تو ماہ نبوت ہے، اے جلوہ جانانا، تو شمع رسالت ہے، عالم تیرا پروانہ، تو ماہ نبوت ہے، اے جلوہ جانانا، جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے، جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے، ار دل بنے میں خانہ، ہر آنکھ ہو پیمانہ، ہر دل بنے ہر آنکھ ہو پیمانہ، تو شمع رسالت ہے، عالم تیرا پروانہ، سرشار مجھے کر دے اک جام لبالب سے، سرشار مجھے کر دے اک جام لبالب سے، تا حشر رہے ساقی آباد یہ میں خانہ، تا حشر رہے ساقی آباد یہ میں خانہ، تو شمع رسالت ہے، عالم تیرا پروانہ، پیتے ہیں تیرے در کا، کھاتے ہیں تیرے در کا، پیتے ہیں تیرے در کا، کھاتے ہیں تیرے تیرا پانی، دانا ہے تیرا دانا، پانی ہے تیرا پانی، دانا ہے تیرا دانا، تو شمع رسالت ہے، عالم تیرا پر، وہ کہتے نہ کہتے کچھ، وہ کرتے نہ، وہ کرتے نہ کرتے کچھ، وہ کہتے نہ کہتے کچھ، کرتے کچھ، اے کاش وہ سن لیتے،
تجھ سے میرا افسانہ اے کاش وہ سن لیتے مجھ سے میرا افسانہ پروانہ سنگے در جانا پر کرتا ہوں جبھی سائی ابھی مولانا فخر الدین صاحب تقریر کر رہے تھے اور آپ لوگوں کو جو دہشت گرد ہیں ان سے ہوشیار کر رہے تھے اور ہمارے جلسے جلوس اور میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اس میں ہمیں حکم ہی یہی ہے کہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں صالحین ہیں ان کا تذکرہ کرو اور ان کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ اور یہ آج سے اہل سنت والجماعت آتنکواد سے آج سے نہیں لڑ رہے بلکہ 150 سال سے لڑ رہے ہیں ان کو آج پتا چلا ہے اعلی حضرت نے پہلے بتایا اور اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے فرمایا سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے سونے والوں جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے سونا پاس ہے ایمان کی دولت تمہارے پاس ہے اور یہ لٹیرے ایمان کے لٹیرے پیچھے پیچھے دوڑ رہے ہیں کہیں داعش کے نام سے کہیں طالبان کے نام سے اور کہیں وہابی دیوبندی الگ الگ ناموں سے یہ دوڑ رہے ہیں تو ان سے اپنے ایمان کی حفاظت کرو بابا سبحان اللہ سونا پاس ہے سونا سونا زہر ہے اٹھ پیارے تو کہتا ہے میٹھی نیند ہے تیری مت ہی نرالی ہے تو اپنے ایمان کی حفاظت کرو اور ایمان کیا ہے اعلی حضرت فرماتے ہیں جان ہے عشق مصطفیٰ سبحان اللہ روز وضو کرے خدا سبحان اللہ جس کو ہو درد کا مزہ نازے دبا اٹھائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شہزادہ تادالشریعہ ہمیں اور آپ کو معلوم ہو گیا کہ آتنکوادی کون ہے سب دیوبندی تبلیغی جماعت والے یہ سارے یہ سازش یہ یہودیوں کے ایجنٹ اور یہ نصرانیوں کے ایجنٹ اور یہ انہی کی پیداوار سبحان اللہ انہوں نے انہیں پیدا کیا اور نام لیا پہلے القاعدہ جب القاعدہ کا روح کھل گیا اسامہ کا نام کھل گیا کہ وہ تمہارا ہی پیدا کیا ہوا تھا تو اس کو دکھانے کو مار دیا ارے مارا تو کہیں تو دفناتے کہیں امریکہ لے جاتے دکھاتے صدام حسین کے ساتھ میں ڈی این اے ٹیسٹ کیا کہ نہیں کیا اس لیے اس کے ساتھ میں ڈی این اے ٹیسٹ ہونا چاہے اس لیے اس کو سمندر میں غرق کر دیا اور اس سے سودا کر لیا پھر اس کے بعد داعش پیدا کری داعش انہی کی پیداوار ہے اور یہ سارے آتنکوادی انہی کے پیدا کیے ہوئے ہیں انہی کے گرگے ہیں اس لیے اسلام کا چہرہ یہ بدنام کرے لیکن جو محمد رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم جو ایمان کی حفاظت کرتے ہیں وہ امن والے ہیں وہ شانتی والے ہیں اسی لیے آلات فرماتے ہیں جان ہے عشق مصطفیٰ روز وضو کرے خدا جس میں عشق نہیں سینے میں جس کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں وہ ایمان والا نہیں وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے ایمان والا نہیں جان ہے عشق مصطفیٰ روز وضو کرے خدا جس کو ہو درد کا مزہ نازے دبا اٹھائے ایسے ہی پھر ان سے تو ہوشیار رہنا ہی ہے ایک فرقہ وہ بھی ہے جو سچا پکا
مذہب اسلام ہے اہل سنت والجماعت کا، جس کو پہچان کے لیے مسلک اعلی حضرت کہا جاتا ہے، اس میں ان کی گھال میل ہو جائے، یہ بھی شامل ہو جائے، ان کو بھی ملا لیا جائے، ان کے ساتھ بھی اٹھک بیٹھک کر لی جائے، وہ فرقہ صلح کلی۔ والد گرامی فرماتے ہیں صلح کلی نبی کا نہیں سنیوں، سنی مسلم ہے سچا نبی کے لیے۔ حضور مفتی اعظم فرماتے ہیں سنگے در جانا پر کرتا ہوں جبھی سائی۔ آلہ فرماتے ہیں سر سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا، سر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی جانب جھک گیا پھر تجھ کو کیا، دل تھا ساجد، دل سجدے میں، سر کا سجدہ نہیں ہے لیکن دل کا سجدہ ہے، دل سجدے میں ہے سرکار کی بارگاہ میں، دل تھا ساجد نج دیا پھر تجھ کو کیا۔ اور پھر فرماتے ہیں قلم اٹھ گیا، بے خودی ہے، اب ہوش نہیں ہے، تو فرماتے ہیں بے خودی میں سجدے دریا تھا آپ، جو کیا اچھا کیا پھر تجھ کو کیا۔ سنگے در جانا پر کرتا ہوں جبھی سائی، سجدہ نہ سمجھ نجدی، سر دیتا ہوں نظر نا، سجدہ نہ سمجھ نجدی، سر دیتا ہوں نظرانہ، تو شمع میری سالت ہے، عالم تیرا پروانہ، سرکار کے جلووں سے روشن ہے دل نوری، سرکار کے جلووں سے روشن ہے دل نوری، حشر رہے روشن نوری کا یہ کاشانہ، تو شمع میری سالت ہے، عالم تیرا پروانہ۔ فاتحہ پڑھنے